बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं मुझे मेरे YouTube चैनल पर और मैं मुज़म्मिल अवान हूँ। चौधरी परवेज़ इलाही साहब वज़ीर आला पंजाब, उन्होंने जो बातें कही इमरान खान साहब के ख़िलाफ़ वो चार्जशीट हैं, इमरान खान साहब के ख़िलाफ़ बगावत हैं और इमरान खान साहब के ख़िलाफ़ जो बातें की गई हैं, इसका मतलब ये है कि काफ लीग और PTI दोनों के अंदर तलाक होने लगी है और तलाक के हवाले से सिर्फ ऐलान होना बाकी और दस्तखत होना बाकी है, बाकी तलाक जड़ी है कन्फर्म है। परवेज़ इलाही साहब ने बहुत बड़े बड़े इंकशाफात किए। वो सीनियर एंकर पर्सन, हमारी जो है वो कोलीग मारिया जुल्फ़कार साहिबा, जो मुत्तहिद TV चैनल्स के अंदर काम कर चुकी हैं, उनको वो इंटरव्यू दे रहे थे हम न्यूज़ के ऊपर वो इंटरव्यू दिखाया जा रहा था। CM पंजाब चौधरी परवेज़ इलाही साहब का इंटरव्यू, जिसमें परवेज़ इलाही साहब ने इंकशाफात किए और बताया कि उस्मान बुज़दार को वज़ीर आला पंजाब बनाने के हवाले से जहांगीर तरीन और जनरल फैज़ ने बताया, अगर मेरी बात जनरल फैज़ मान लेते तो इतने बुरे हालात ना होते, 4 साल ज़ाया ना होते। उस्मान बुज़दार को वज़ीर आला पंजाब बनाने से सूबा नहीं चलता, ऐसे लोगों को वज़ीर आला पंजाब बनाने से सूबा नहीं चलता। मैंने उस्मान बुज़दार को तहसील नाज़िम बनवाया। फिर उन्होंने कहा कि जनरल फैज़ का मामला अजीब सा था, जो उनकी रिटायरमेंट पर खुलकर सामने आया और उन्होंने कहा कि जनरल फैज़ का मामला बहुत अजीब सा था, जिसका इख्तिताम इनकी रिटायरमेंट पर हुआ। परवेज़ इलाही साहब ने कहा कि मार्च तक असेंबली नहीं तोड़ेंगे। साबिक आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा ने डबल गेम नहीं खेली। उस्मान बुज़दार को मैंने तहसील नाज़िम बनवाया। अभी 4 महीने तक तो कुछ नहीं हो रहा, मार्च तक इसी तरह ही चलेगा। उसके बाद मारिया जुल्फ़कार साहिबा ने एक बड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन किया परवेज़ इलाही साहब से और उन्होंने सवाल किया कि DGISI से मुलाकात हुई, आपकी कोई मुलाकात हुई? तो परवेज़ इलाही साहब ने इस सवाल के जवाब में कहा, बस नाम ना लें, मुलाकात तो होती रहती है। अब परवेज़ इलाही साहब ने ये जो इंकशाफात किए हैं उसमें उन्होंने ये भी कहा कि इमरान खान साहब को ये बातें नहीं करनी चाहिए थी और इमरान खान साहब ने ये जो बयान दिया है कि जनरल बाजवा ने डबल गेम खेली, मैंने उनको एक्सटेंशन दी जो मेरी ज़िंदगी की सबसे बड़ी गलती थी। तो सर, आपने एक्सटेंशन इस बुनियाद पर दी थी कि आप जनरल बाजवा के बाद आप जनरल फैज़ हमीद को आर्मी चीफ बनाएंगे और आपने ये कमिटमेंट की हुई थी जनरल फैज़ हमीद से कि अगर मैं बाजवा को 3 साल की तोसी देता हूं तो उसके बाद अगला जो नंबर है वो आपका होगा और आप आर्मी चीफ होंगे। अब इमरान खान साहब जो हैं वो इतने दोगले इंसान हैं, आप यकीन करें कि इतने मुनाफिक इंसान हैं कि अगर आप उनकी पूरी पॉलिटिक्स उठा कर देख लें तो अभी तक तो वो जनरल बाजवा की तारीफें कर रहे थे, अभी तक वो जनरल बाजवा की तारीफों के पुल बांध रहे थे, अभी तक वो जनरल बाजवा को पाकिस्तान की अफवाज पाकिस्तान का सबसे बेहतरीन और सबसे कॉम्पिटेंट किस्म का सिपा सलार कह रहे थे और यहाँ तक कह रहे थे कि जनरल बाजवा को तब तक एक्सटेंशन दे दी जाए जब तक इंतखाबात नहीं हो जाते और इंतखाबात के बाद नए आर्मी चीफ का ऐलान कर दिया जाए ताकि मैं फिर आ जाऊं और इंतखाबात से पहले मैं जनरल बाजवा से कमिटमेंट कर लूं और वो कमिटमेंट के बाद जब मेरी डील हो जाए तो वो डील के बाद मुझे इंतखाबात में 2/3 अक्सरियत मिल जाए और उसके बाद मैं जनरल फैज़ हमीद को आर्मी चीफ लगा दूं। अब ये इंतखाबात की रट क्यों लगाई हुई थी इमरान खान साहब ने? सर, इसके ऊपर आने जा रहा हूं। इंतखाबात की रट इमरान खान साहब ने इस बुनियाद पर लगाई थी जो वो बार बार कह रहे थे कि जी हुकूमत ऐलान कर दे, असेंबलियां तोड़ दे और इंतखाबात, ताकि अप्रैल से पहले इंतखाबात हो जाएं, क्योंकि अप्रैल में जनरल फैज़ हमीद ने रिटायर होना था। पॉलिटिकल इंजीनियरिंग का मास्टर जनरल फैज़ हमीद, जिसने नवाज शरीफ के खिलाफ केसेस बनवाए, मरियम के खिलाफ केसेस बनवाए, खाकान अब्बासी के खिलाफ, शहबाज शरीफ के खिलाफ, मिफ्ता इस्माइल के खिलाफ, उसके बाद ख्वाजा आसिफ के खिलाफ, एहसन इकबाल के खिलाफ, मतलब नून लीग के मैं दर्जनों रहनुमाओं के नाम लूं तो पता नहीं किस किस को जनरल फैज़ हमीद ने खुडलाइन लगाया। और पाकिस्तान का जो एहतसाबी निज़ाम है, आप माशाल्लाह आप उसको भी दाद पेश करें कि मुनसिफ कौन था? साकिब निसार, जो नून लीग का सबसे बड़ा मुखालिफ था। और उसके बाद चेयरमैन नैब कौन था? जस्टिस जावेद इकबाल, जिसकी वीडियोस लीक हो रही थी, जिसकी वीडियोस दिखाई जा रही थी और उसको ब्लैकमेल किया जा रहा था उस वक्त इमरान खान की जानिब से कि अगर तुमने हमारी बात ना मानी तो हम तुम्हारी वीडियोस जो है वो पब्लिक कर देंगे, हम तुम्हारी वीडियोस दिखा देंगे। वो जो
ویڈیوز آئی تھی اس کے اوپر میں زیادہ بات نہیں کروں گا، اس کا کانٹینٹ ہی بہت گھٹیا تھا. تو اس کے بعد جی یہ پرویز الہی صاحب جو ہیں اب وہ بیسیکلی جن الفاظ میں بات کر رہے ہیں اس کا مقصد یہ ہے کہ پرویز الہی صاحب اب اس بات کو انڈورس کر رہے ہیں کہ ساڈی طلاق ہون لگی ہے تحریک انصاف نال، ہون ساڈا رشتہ ختم، اسی فارغ، تسی بھی فارغ تے اسی بھی فارغ. پرویز الہی صاحب جو ہیں جی وہ میں نے آپ کو بتایا تھا کہ اپنے بڑوں کو ناراض نہیں کریں گے، اور اس کی وجہ یہ ہے کہ اگر وہ ان کو ناراض کریں گے تو وہ عمران خان صاحب کی طرح اپنی سیاست کو تباہ کر بیٹھیں گے، اپنی سیاست کا سوا ستیہ ناش کروا بیٹھیں گے، جو وہ نہیں کروانا چاہتے، یہ رسک وہ نہیں لینا چاہتے. کیونکہ یہ جو رسک عمران خان صاحب نے لیا تھا، اس رسک کے بعد انہوں نے نیوٹرلز، ہینڈلرز، چوکیدار، پتہ نہیں کیا کیا کہہ کر افواج پاکستان کو مخاطب کیا. اور اس کے بعد جس طرح سے انہوں نے افواج پاکستان کے اوپر تنقید کی، تو سر آپ نے دیکھ لیا کہ عمران خان صاحب کے سٹیج کے اوپر کھڑے ہوئے ہیں، اور اب ان کا اقتدار میں آنا بلکہ ان کی واپسی کا جو راستہ ہے وہ ناممکن نظر آ رہا ہے، کیونکہ وہ فارغ ہے. اب کیونکہ وہ جو اسٹیبلشمنٹ کی نئی قیادت آئی ہے وہ عمران خان صاحب سے بالکل بھی اس بارے میں بات نہیں کرے گی کہ عمران خان صاحب اسٹیبلشمنٹ کو گھسیٹیں، رگڑا لگائیں کہ جی آپ سیاست میں آئیں، آپ آ کر اپنا کردار ادا کریں. سر اب کچھ نہیں ہوگا. لہٰذا پرویز الہی صاحب جو ہیں انہوں نے جو انکشافات کیے ہیں عثمان بزدار صاحب سے ریلیٹڈ، انہوں نے کہا کہ عثمان بزدار کو وزیر اعلیٰ پنجاب بنانا سب سے بڑی غلطی تھی، اور یہ فیصلہ جہانگیر ترین اور جنرل فیض نے کیا. اس کا مطلب کہ جنرل فیض پولیٹیکل انجینئرنگ کا ماسٹر تھا، اور یہ بات پرویز الہی صاحب نے اپنی زبان سے انکشاف کرتے ہوئے خود اس بات کی تصدیق کر دی ہے کہ جنرل فیض حمید اس وقت عمران خان کی حکومت کو سپورٹ کر رہے تھے، اس کی فیور کر رہے تھے. حکومت بنانے میں ان کا ایک کردار تھا، ان کا ایک رول تھا، پولیٹیکل انجینئرنگ کر رہے تھے. نون لیگ کو کس طرح دیوار سے لگایا گیا، کس طرح نون لیگ کو پنجاب میں حکومت نہیں بنانے دی گئی، پرویز الہی صاحب ساری باتیں کھو رہے ہیں. ان کے صاحبزادے مونس الہی صاحب نے کہا کہ جنرل باجوہ کے اوپر جو تحریک انصاف الزامات لگا رہی ہے یہ الزامات بالکل غلط ہیں. جنرل باجوہ بہت نیٹ اینڈ کلین انسان تھے، انہوں نے ہمیشہ اپنا رول ادا کیا اور ہمارے ساتھ ان کا ایک بہت اچھا تعلق رہا. جبکہ عمران خان صاحب اب یہ بات کر رہے ہیں کہ جنرل باجوہ کو ایکسٹینشن دینا میری زندگی کی سب سے بڑی غلطی تھی، اور مجھے پتا ہوتا تو میں ان کو ایکسٹینشن نہ دیتا، اور انہوں نے ڈبل گیم کھیلی. سر کیا ڈبل گیم کھیلی؟ آپ کو اقتدار میں جنرل باجوہ لے کر آئے، آپ کی حکومت بنانے میں جنرل باجوہ اور جنرل فیض کا رول تھا. عثمان بزدار کو چیف منسٹر بنانے کا جو فیصلہ تھا وہ جنرل باجوہ کا اور جنرل فیض حمید کا تھا، اور اس لیے بنوایا گیا کہ عمران خان صاحب کو کھلا اختیار دے دیا جائے. کیونکہ عمران خان صاحب تو آلریڈی کہہ چکے تھے کہ میں علیم خان کو کسی صورت قبول نہیں کروں گا. شاہ محمود قریشی کو صوبائی اسمبلی کی سیٹ سلیمان نعیم سے اس لیے ہروائی گئی کہ کہیں شاہ محمود قریشی پنجاب کے اندر نہ ہو جائیں. اب اس کے بعد رہ گئے عثمان بزدار صاحب. عثمان بزدار صاحب جو ہیں وہ ان کو وزیر اعلیٰ کیوں بنایا گیا؟ آپ سب کو پتا ہے کہ علیم خان کے خلاف کیسز چل رہے تھے، نیب کے کیسز تھے. ان کو عمران خان صاحب نے اس لیے یہ بہانہ بنا کر کہا کہ جی میں ان کو وزیر اعلیٰ پنجاب نہیں بنوانا چاہتا. جہانگیر ترین صاحب آلریڈی ناک آؤٹ ہو گئے، وہ نااہل ہو گئے 2017 میں. سپریم کورٹ کے 3 رکنی بینچ نے ان کو تاحیات نااہل قرار دیا. شاہ محمود قریشی صاحب ویسے ہی صوبائی اسمبلی کی سیٹ ہار گئے. فواد چودھری صاحب جو ہیں ان کا نام ویسے ہی کٹ گیا. اس کے بعد رہ گئے عثمان بزدار صاحب. اب جو عثمان بزدار صاحب تھے ان کو وزیر اعلیٰ پنجاب بنانے کا فیصلہ جو جنرل فیض حمید نے اور جنرل باجوہ نے کیا وہ عمران خان کے کہنے پر کیا، تاکہ عمران خان صاحب کو تمام اختیارات دے دیے جائیں. وہ بے اختیار وزیر اعلیٰ تھا، وہ بیچارہ تو دیکھ کے پڑھ نہیں سکتا تھا، کوئی وہ لکھی ہوئی چیز جو ہے وہ نہیں پڑھ سکتا تھا. اس بیچارے کو اپنے سگنیچرز تک نہیں کرنے آتے تھے. وہ اپنے چیف سیکرٹری کو بلاتا تھا فائل پڑھنے کے لیے اور کہتا تھا کہ میری فائل پڑھ دو. اب عثمان بزدار جیسے جو کٹ پتلی لوگ تھے جن کو بڑا کٹ پتلی بنا کر اور یہ کہا گیا کہ جی جو تونسا شریف ڈیرہ غازی خان میں اس بیچارے کا چھوٹا سا گھر ہے جس میں بجلی بھی نہیں ہے، جس میں جو ہے وہ جی پانی بھی نہیں آتا، اور وہ ایک انتہائی پسماندہ علاقے سے تعلق رکھنے والا غریب آدمی ہے. تو سر پرویز الہی صاحب اس بات کا انکشاف کر رہے ہیں کہ میں نے اس کو تحصیل ناظم بنوایا. مشرف کے دور میں وہ تحصیل ناظم بھی رہے، اور ان کے والد جو تھے فتح محمد بزدار صاحب وہ بھی بہت سی جماعتوں کا حصہ رہے. اللہ تعالیٰ ان کے درجات بلند کرے.
اب وہ اس دنیا میں حیات نہیں ہے، لیکن کوئی غلط بات نہیں کرنی چاہیے، کیونکہ انسان جب دنیا سے چلا جاتا ہے تو اس کے بارے میں کوئی غلط بات نہیں ڈسکس کرنی چاہیے۔ تو فتح محمد بزدار صاحب جو ہیں، عثمان بزدار صاحب کے والد محترم، ان کا بھی ایک بہت بڑا نام تھا، سیاسی نام تھا۔ تو سر عثمان بزدار سے ہٹ کر جو اس وقت ساری چیزیں سامنے آ رہی ہیں، آپ اندازہ لگا لیں کہ عمران خان صاحب اس وقت کہاں پر کھڑے ہوئے ہیں، اور پرویز الہی صاحب نے عمران خان صاحب کی منجی ٹھوک دی ہے۔ ان شارٹ میں یہی بات کروں گا کہ عمران خان صاحب کی منجی ٹھک گئی ہے پرویز الہی صاحب کے ہاتھوں، اور طلاق کا اعلان ہونا باقی ہے، اور اس کے بعد دستخط ہوں گے اور طلاق ہوگی۔ اپنی رائے کا کومنٹس میں ضرور اظہار کیجیے گا۔ انشاءاللہ ایک نئے سیگمنٹ کے ساتھ پھر ملاقات ہوگی۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ اعلیٰ نگہبان۔